अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। साहिवाल का सान्या, अफसोसनाक और जिम्मेदार कौन है? तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट या वो वुज़रा जिन्होंने ऐसे बयानात दिए हैं, उनको दहशतगर्द करार दिया गया था? फवाद चौधरी ने, चौहान साहब ने, ये बेहसी थी गवर्नमेंट की। और इमरान खान साहब कह रहे हैं कि मैं परेशान हूं और इंतजार कर रहा हूं जीआईटी की रिपोर्ट जैसे आएगी और जल्द कार्रवाई होगी। और उसी के ऊपर बिलावल साहब ने एक मौकिफ दिया है। कह रहे हैं कि ये कहते थे गुड गवर्नेंस की बात करते से इनके मुंह पे तमाचा है। और खुर्शीद शाह साहब ने कहा कि सब चीजें आया हैं, सब चीजें आपके सामने, जीआईटी क्यों? और उसी के ऊपर बिलावल साहब ने फिर एक चीज कही है। उन्होंने कहा है कि ये लोग कहते थे कि मदीने की रियासत की बात करते थे और मदीने की रियासत के हवाले से इनका हमेशा मौकिफ रहता था। और आज इनके सामने जंगल का कानून है, इस मुल्क में जो तब्दीली आई है और उसी के हवाले से मुल्क की सियासी सूरत हाल और बहरान, मुआशी, सियासी सब आपके सामने है। गवर्नमेंट आते ही बहरान बढ़े हैं, कम नहीं हुए। जो वादे दावे किए थे वो कहीं नजर नहीं आते, हुकूमत नजर नहीं आती। पंजाब को इन्होंने पुलिस स्टेट में तब्दील कर दिया है। ये कहते थे जहां पुलिस जो है ना वो प्रोफेशनल होकर काम करेगी। क्या ये वाकया आपके सामने? हर पाकिस्तानी, हर वो मां, हर वो पाकिस्तानी गम में डूबा हुआ है। इतना अफसोसनाक वाकया। इसी के ऊपर अपने स्टूडियो में दादी मोहतरम जनाब हाजी अली मदद जतक साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, प्रेसिडेंट हैं बलोचिस्तान पीपल्स पार्टी के, मिनिस्टर रह चुके हैं, एमपी रह चुके हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम में। उसी के साथ हाजी मुजफ्फर शुजरा साहब रहनुमा हैं पीटीआई के। उन्होंने रहनुमा पीटीआई के इसी वजह से उन्होंने ज्वाइन किया है पीटीआई को। वैसे तो मिनिस्टर रह चुके हैं, एमएनए रह चुके हैं, एमपी रह चुके हैं। हाजी साहब मैं आपको वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम में। सर जी, तनकीद की आपने गवर्नमेंट के ऊपर और बिलावल साहब ने कहा कि पुलिस स्टेट पंजाब को तब्दील कर दिया गया। क्या लग रहा है, कौन जिम्मेदार है, किसको जिम्मेदार आप समझते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो जो साहिवाल का वाकया है, एक अफसोसनाक, एक बहुत बड़ा जुल्म हुआ है। जो वहां एक आम शरीफ शहरियों को दहशतगर्द करार दे के मार देना, शहीद करना, मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की तारीख में बहुत बड़ा जुल्म है। और छोटे मासूम बच्चों के सामने उनके वालिदा, उनके वालिद को मार के शहीद करना, मैं समझता हूं इससे बड़ा जुल्म नहीं है। ये तो सोशल मीडिया है। आप मीडिया वालों का हम शुक्रिया अदा करें कि इन लोगों का सब कुछ पाकिस्तानी अवाम के सामने चेहरा फाश हो गया कि मौजूदा हुकूमत जब अपोजिशन में था तो क्या तनकीद करता था साबिका हुकूमत के ऊपर। आप देखें आज कितना बड़ा जुल्म हुआ है। हम चाहते हैं ये किस चीज़ का जीआईटी, ये जीआईटी ने नवाब अकबर खान भुट्टो को शहीद नहीं किया। ये जीआईटी ने भुट्टो साहब के लिए क्या किया? ये जीआईटी ने दूसरे जो हमारे ये जो इस स्कूल पे, हाँ, एपीएस पे, इधर जीआईटी ने क्या किया? अभी तो सबको पता है, तमाम वीडियो सामने आ गए, सोशल मीडिया में चल रहे हैं, तमाम चैनलों पे चल रहे हैं। अभी तो जीआईटी की जरूरत ही नहीं है। अभी तो उन पुलिस के जो जिम्मेदारान हैं उनको मैं बोलता हूं इतना बड़ा सजा देना चाहिए जो कि मेरे पास वो अल्फाज नहीं है, इससे भी ज्यादा। कानून के वजीर कह रहे हैं कि वहां एक बंदा था जो शहीद हुआ, ज़िशान साहब, उनके ताल्लुकात दाइश के साथ, उन लोगों के साथ थे। मौकिफ तब्दील है। कभी कह रहे थे कि ये इनके पास जो है बड़ा मवाद थे, हथियार थे, सब कुछ थे, फिर तब्दील हुआ, कह रहे थे नहीं बच्चे अगवा करके जा रहे, फिर मौकिफ तब्दील हुआ, फिर कह रहे कि नहीं इनके ताल्लुकात थे। गवर्नमेंट कंफ्यूज क्यों नजर आ रही है आपको? देखिए, नाहिल गवर्नमेंट की यही निशानियां होते हैं। ये जो फवाद चौधरी है और दूसरा जो पंजाब का आपका इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है चौहान साहब, ये अपने मैदे से बोलते हैं, ये तहकीकात नहीं करते हैं,
یہ چیز کو کنفرم نہیں کرتے ہیں نہ کسی سے پوچھتے ہیں. یہ خود عمران خان بنے ہوئے ہیں, یہ خود ملک کے وزیر, یہ دونوں, اگر یہ دونوں ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کو دشمن کی ضرورت نہیں ہے. حاجی صاحب, نااہل گورنمنٹ حاجی صاحب نے کہا ہے, اور کہہ رہے ہیں کہ تبدیلی کی بات کرتے تھے, اور جو کہتے تھے کہ ہم جو ہے نا گڈ گورننس دیں گے. یہ واقعہ سانحہ ساہیوال واقعہ منہ پہ تماچا ہے گورنمنٹ کے, بلاول صاحب نے کہا ہے. مہربانی میر صاحب, یہ واقعی بہت بڑا سانحہ ہے کہ بغیر دیکھے بغیر پولیس نے یہ حرکت کی ہے, اور نہ صرف حرکت کی ہے بلکہ مس گائیڈ بھی کیا ہے گورنمنٹ کو بھی ایسے انفارمیشن دی جس کی وجہ سے گورنمنٹ پہ بھی کرٹیسائز ہو رہی ہے. حالانکہ گورنمنٹ, عمران خان نے تو ڈائریکٹ کہا ہے, چیف منسٹر کو بھیجا وہاں, اور خود بھی کہہ رہے ہیں میں بھی چکر لگاؤں گا, وہاں جاؤں گا اور اس کو کڑی سے کڑی سزا دیں گے. جی ٹی آئی صرف جی آئی ٹی اس لیے بنائی ہے کہ جو پولیس کا موقف ہے یا وہ ہے, وہ پولیس کیوں جھوٹ بول رہی ہے. اگر جھوٹ بول رہی ہے تو ان کو کڑی سے کڑی سزا دیں گے. سر وزراء جنہوں نے بات کی, جنہوں نے مس گائیڈ کیا, جنہوں نے دہشت گرد قرار دیا, ان سے نہ پوچھا جائے. عمران خان نے کب پوچھا ہے فواد چودھری سے, چوہان صاحب سے؟ کیا یہاں دو واقعے ہوئے تھے آپ کے سامنے, وہ دونوں چیزیں, ایک ایس ایس پی کو صرف پوچھا گیا تھا کسی کی بیٹی سے کہ آپ کہاں جائے, ڈی پی او چینج ہوا, ایک بندے نے فون اٹینڈ نہیں کیا. سواتی صاحب کا وہ آئی جی تبدیل ہو گیا. یہ تو روش ہے گورنمنٹ کی. دیکھیں نا, گورنمنٹ جب ہوتی ہے تو نیچے والے ایسی حرکتیں کرتے ہیں. گرپ نہیں ہے گورنمنٹ کی بیوروکریسی کے اوپر, پولیس کے اوپر. گورنمنٹ کمزور ہے. پرسوں یہاں پہ بھی ایک واقعہ ہوا ہے, کراچی میں بھی ایک پولیس والے نے 3 بندوں کو مار دیا. وہ تو میڈیا نے کور نہیں کیا اتنا, ان سے تو کسی نے پوچھا نہیں. جسٹیفیکیشن ہے؟ نہیں, جسٹیفیکیشن بالکل نہیں ہے. سزا نہیں ہونی چاہیے. ان کی بھی سیاست کی جا رہی ہے. ہم ان کی بھی مذمت کرتے ہیں اور ان کی بھی مذمت کرتے ہیں کہ بھائی ایسے واقعے نہیں ہونے چاہیے. اس پہ گورنمنٹ چاہے کسی کی بھی ہو ان کو توجہ دینی چاہیے, کیونکہ ایسے واقعات اگر ہوتے رہے تو پھر انسان تو ہمیشہ ڈینجر میں رہے گا, ہمیشہ اس کو محفوظ نہیں رہے گا. تو اس سے تو انشاءاللہ تعالی عمران خان نے کہا ہے سخت سے سخت سزا دیں گے. یہ تھی تبدیلی جس کے لیے عوام انتظار کر رہی تھی. نہیں سر, ایسا نیا پاکستان آپ نے بنایا ہے, ایسی تبدیلی ملک کے اندر حاجی صاحب آپ لائیں. اتنا 22 کروڑ عوام ہے, 22 کروڑ عوام میں اس میں ایک واقعہ ہوا ہے گورنمنٹ کے بندوں نے کیا ہے. گورنمنٹ کے پولیس گورنمنٹ کے بندے ہیں نا, انہوں نے کیا ہے چاہے کسی بھی رویے سے, لیکن اس کی تحقیقات ہو رہی ہے. کیا وزراء جواب دے ہیں عمران خان کو؟ اگر انہوں نے ڈیلیبریٹلی کیا ہے تو ظاہر ہے جواب دہ ہوں. کبھی انہوں نے پوچھا ہے آپ کے سامنے 2-3 واقعات میں گن لیتا ہوں, آپ کو بتاتا چلتا ہوں. سب سے پہلے انہوں نے کہا تھا جس طرح نیب کو دھمکیاں دی تھی اور کہا تھا کہ نیب آج کیوں انتظار کر رہے ہیں, آصف زرداری صاحب کو, فریال ٹارو سی ایم صاحب کو کیوں گرفتار نہیں کرتے. اسی کے بعد نیب نے پوچھا کہ یہ کون ہو سکتے ہیں, ان کی خواہش پہ ہم گرفتار نہیں کریں. عمران خان خاموش. کہا جاتا ہے کہ عمران خان کی سپورٹ ان لوگوں کو, جس طرح آپ زبان استعمال کریں اپوزیشن کو, جس طرح دیوار سے لگانا ہے لگائیں. سر ملک کی حالات دیکھیں ایسے ہی ہیں, تو اس میں کوئی وہ مذاکرہ نہیں. ایسے ہماری گورنمنٹ میں تو ابھی ہوا ہے, لیکن پچھلی گورنمنٹ میں ایسا کافی دفعہ ہوتا رہا ہے, اور ایسی بات نہیں ہے کہ نئی چیز کوئی ہو گئی ہے. نیب کے خلاف تو ساری دنیا بولتی ہے, یوسف رضا گیلانی بول رہے ہیں, آصف زرداری صاحب بھی بولتے ہیں, دوسرے بھی بولتے ہیں. تو اگر عمران خان نے بولا تو کون سی کی؟ سر حاجی صاحب, عمران زرداری صاحب نے کہا کہ ادارے ہمارے پاس نہیں, اسمبلی کے اندر ختم ہو چکے ہیں ادارے. کون بنائے گا ادارے؟ کسی نے نہیں بنائی. یہ آج آپ کو یاد ہوگا نواز شریف کے دور میں اس ٹائم کے آئی جی رانا مقبول صاحب ہوتے تھے, اس کے اوپر بھی یہی الزامات تھے. کسی دور میں عابد باکسر ہوا کرتا تھا, اسی طرح کے جعلی مقابلے ہوتے تھے, لوگ مارے جاتے تھے. کراچی کے اندر راو انوار آج سب سے بڑا دہشت بنا ہوا تھا, جس کو بھی پکڑ کے انکاؤنٹر کر کے مار دیتے تھے. سندھ میں بھی ایسا ہوتا آیا ہے. دیکھیے, جب یہ مسعود کا معاملہ ہوا راؤ والا, سب سے پہلے ہمارے چیئرمین نے اس پہ آواز اٹھایا کہ نہیں ہونا چاہیے.
कोई राव को सपोर्ट नहीं करता था, चाहे पंजाब में होता है, चाहे केपीके में, चाहे बलूचिस्तान में, चाहे सिंध में, जहां भी होता है। इस भाई ने कहा कि यहाँ पुलिस वाले ने 3 शहरियों को मारा, ये कहीं पे भी नहीं होना चाहिए। ये नहीं कि आप किसी भी शहरी को, कोई नहीं देखता है, पुलिस को अपना चेक पोस्ट पे नहीं रुकता है, आप उसको फायर करो। जो सान्या हुआ है साहिवाल का जिम्मेदार गवर्नमेंट है। बिल्कुल, देखिए जो सिंध के अंदर हो रहा है जिम्मेदार आपकी गवर्नमेंट। बिल्कुल, जहां पे होता है वो गवर्नमेंट जिम्मेदार है, ठीक है। इसका तहकीकात अभी देखिए ना, ये GIT जैसा बोल रहे थे, सबको पता है अगर यहां सिंध में हुआ है इसका भी तहकीकात होना चाहिए, पंजाब में हुआ। देखिए ये तो सबको पता चला सोशल मीडिया में, ऐसे कितने वाकयात होते हैं पंजाब में। मैं समझता हूं कि बहुतों को छुपाया जाता है। बहुत से बलूचिस्तान में आप देखें, कौन उस छुपाता बच्चे है? का कौन छुपाता है? इस कौन पीछे होता इस है? बच्चे का कौन नहीं चाहता? कोई- अवाम को पता नहीं देखिए चलता। उस बच्चे का कोई कसूर ही नहीं है, उठा के ले जाते हैं, 15 दिन के बाद रोड के किनारे लाश पड़, किसी को पता नहीं किसने मारा, किसने उठाया। फिर कहते हैं कि बलूचिस्तान से, हम बलूचिस्तान के लोगों का ऐसा से महरूमी खत्म करेंगे। आप ये तब्दीली वाला गवर्नमेंट है, हम तब्दीली लाएंगे। बलूचिस्तान के 500 अरब रुपए कटौती किया, जो कि बलूचिस्तान पहले से पासमानदा सूबा है। बेरोजगारी से तंग होकर नौजवान गलत रास्ते पे जा रहे हैं। सब गवर्नमेंट नाकाम गई बलूचिस्तान में, चाहे नून लीग हो, पीपल्स पार्टी हो, सब नाकाम गई। देखिए क्यों डिलीवर नहीं किया? आप भी वजीर रहे थे। आप हमारी भी रिकॉर्ड उठा के चेक करें। क्या आप उस टाइम हालात बेहतर थे बलूचिस्तान नहीं, में? मैं- खीर की नदियां थी? नहीं, कुछ भी नहीं था ना। हमने चाहते- कौन रुकावट था? कौन रोक रहा था? हमारे दौर में जब हम मिनिस्टर थे, हमारे दौर में हमारा हुकूमत था, कितने हजारा बिरादरी को शहीद किया गया, ठीक है ना। मगर हमने तो ये नहीं कहा कि ये दहशतगर्द लोग हैं। आज आम शहरियों को रोड सरेआम बच्चों के सामने फायर करके शहीद करते हैं। कोई कहता है कि ये दहशतगर्द। कहते हैं पुलिस को पॉलिटिसाइज आप लोगों ने किया है। आजाद नहीं करते पुलिस को, डीपोलिटिसाइज नहीं करते पुलिस को, इस्तेमाल करते हैं सियासी मकासद के लिए। ये तो इल्जामात उस वक्त से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे लगते हैं, हकीकत नहीं है। ये इस तरह नहीं है। क्यों रेंजर्स आती है कराची में, ऑपरेशन अच्छा होता है, पुलिस नहीं कर सकती, पुलिस बैकिंग पे होती है, जब आते हैं तो हालात बेहतर हो जाते हैं। पुलिस को करना चाहिए, क्यों नहीं करना चाहिए? कौन जिम्मेदार रेंजर है? को भी हम अप्रिशिएट पुलिस तो करते हैं आपके पास कि है। वो ऑपरेशन करके दहशतगर्दों को पकड़ता है, दहशतगर्दों को सजा देता है। पुलिस को भी अपना मोराल को बढ़ाने के लिए इस तरह किरदार अदा करे। मगर बेगुनाह लोग शहरियों को तो मार, जैसा यहाँ याद है आपको एक टैक्सी में वाकया हुआ, पुलिस वाले जिस तरह रेंजर वाले सोच समझ के जाते हैं, हकीकी दहशतगर्द को पकड़ते हैं, इसी तरह पुलिस को पकड़ना चाहिए। इस मुल्क के अंदर जितने भी मजलूम होते हैं, जिनके साथ नाइंसाफी, जिनके बच्चे मारे जाते हैं, उनको इंसाफ क्यों नहीं मिलता? क्या वजह है? लोग भी पकड़े जाते हैं, पहचाने भी जाते हैं, पता भी चल जाता है, ये जिम्मेदार बच कैसे जाते हैं? देखिए, जब हमारे मुल्क में जो पंजाब का वजीर इत्तला चौहान जैसा वजीर हो, नया नया बच्चों के सामने उसको वालिदा और वालिद को शहीद किया, उसने कहा कि हम इनको मुआवजा देंगे। इन बच्चों के जख्मों पे एक मन निमक का डालना, ये अच्छा, बस आप लोगों को मारो और उसको सरकारी पैसों से। ब्रेक का टाइम होगा नाज़रीन, ब्रेक के बाद आता हूं हाजी मुजफ्फर शुजा से। वेलकम बैक नाज़रीन। हाजी साहब, गुड गवर्नेंस के दावेदार थे आप। गुड गवर्नेंस नजर नहीं आती। जिस भी शोबे में देखें आपकी ग्रिप नहीं है। जिस भी शोबे में देखें हुकूमत नाकाम नजर आ रही है। 5-6 महीनों में यह वाहिद हुकूमत है जिसके खिलाफ एक इत्तेहाद बनता है, जिसकी गवर्नमेंट में इतने इतने बड़े वाकयात हो रहे हैं, आपकी ग्रिप नहीं है। क्या अहलियत नहीं है, काबिलियत नहीं है, पता नहीं है, आप अनाड़ी हैं? नहीं, ऐसी बात नहीं है सर। हमें जैसे मुल्क मिला, लूटा हुआ मुल्क मिला, तो जाहिर है इसमें इतने प्रॉब्लम होते हैं। और दूसरी ये जो बाकी चीज़ें हैं, ये तो बहुत सारी हुकूमतों में हुई हैं और होती रहती हैं। आपकी रवायत गवर्नमेंट है, रवायती सियासतदान है, वही चेहरे हैं जो दूसरी पार्टियों से आए। आज सुने, हमारी गवर्नमेंट कोशिश कर रही है। एक इंसिडेंट्स हुआ है अभी 6 महीने में। पहले तो बाकी गवर्नमेंट में, नवाज शरीफ की गवर्नमेंट में कई दफ़ा लोग मारे जाते थे पुलिस के हाथों, किसी ने कुछ नहीं कहा।
और कुछ होता भी नहीं था। अभी चलो ठीक है, हम इसको बिल्कुल रिग्रेट करते हैं, हम कहते हैं कि ऐसे वाक़ये नहीं होना चाहिए, और जिन्होंने ये वाक़ये किया है उसको कड़ी से कड़ी सज़ा सर मिलनी क्यों चाहिए। दोबारा दोबारा ऐसे वाकयात होते ये हैं, तो- क्या वजह है? सर इसकी तो वजह के लिए तो GIT बनाई गई है कि इसकी वजह सर कितनी JITs बनी है इस मुल्क के अंदर, ठीक है, आपकी बात भी सही है कि GIT कितनी कमीशंस बनी हैं, कुछ बनी पे है। कुछ हुआ है? हाँ, वो कहते हैं जिसको केस को ख़त्म करना उसको कमीशन बना दो तो केस ख़त्म हो जाता है। ऐसा ये है हमारे मुल्क में क्यों ऐसा। सियासतदान और गवर्नमेंट्स कमजोर होती हैं, क्या वजह है? सियासतदान कमज़ोर इसलिए होते हैं कि सियासतदानों के अपने इंटरेस्ट होते हैं, जिसकी वजह से सियासतदान कमज़ोर होते हैं। जाती मफादात, ज़ाती अवामी मफादात। मफादात नहीं है। अवामी मफादात कोई भी नहीं, किसी ने भी देखा। वोट अवाम से लेते हैं लेकिन सियासत अपनी। एक मिनट मीर साहब, अभी तक किसी भी सियासतदान ने कहा कि भाई अवाम के ये मसाइल हैं, और क्यों नहीं इमरान खान तो कहते थे इलेक्शन से पहले कंटेनर पे चढ़ के कि मैं ये करूंगा अवाम के लिए, जब इक्तदार में आए तो खामोश हो गए, चुप हो गए। ठीक है, बकौल आपके इमरान खान ने कहा गलती की, ठीक है, लेकिन जो असल कहते हैं दावेदार होते हैं पॉलिटिशियन के, उनको क्या हो गया है, वो चुप क्यों है? निकलें बाहर, हिम्मत करें, निकलें बाहर, आए मैदान में। क्या इमरान खान के वादे झूठे वादे थे? नहीं, झूठी बात वोट लेना था, जज्बाती करना था अवाम की। मुल्क ऐसा मिला मीर साहब, मुल्क ऐसा मिला कि उसके इतने विजन में नहीं था कि इतना कंगाल। 22 साल से सियासत कर रहे थे इमरान खान को पता ही नहीं था मुल्क का। कंगाल मुल्क में आपको पता है, हाजी साहब को पता है, मुझे पता है क्या मसाइल है, लेकिन- इमरान खान को पता नहीं था, देखिए सर, या उसको यकीन ही नहीं था तो मुझे इक्तदार मिलेगा। दूसरी पार्टियों ने 40 साल हुकूमत की है। उन्होंने जो बच्चे मतलब छोटे जो ASI बनाए गए थे वो आज DIG IG बने हुए हैं, तो इनकी ग्रिप काफ़ी मजबूत थी दूसरी पार्टियों की, और PTI की इतनी ग्रिप नहीं है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम थोड़े बहुत हो रहे हैं, और इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे वो PTI कवर कर आप जाएगी। कह रहे हैं कि PTI की ग्रिप नहीं है, और दूसरा वजह क्या है? ये तो लाडले हैं, ये तो लाए गए, जिन्होंने इनको लाया उसकी तो सपोर्ट है। सर देखिए, यहाँ पे राव अनवर की बात हुई, तो राव अनवर मर्डर किए हुए के बाद बंगले पे रहता है, और अभी भी मलिर को वो चला रहा है, अभी तक। वो तो रिटायर हो गए, भले ही रिटायर हो गए, लेकिन मलिर को वो क्या वजह है मलिर को वो चला रहे हैं? मलिर में ऐसी क्या चीज है, मलिर में हमेशा वो मलिर में क्यों रहा है? मलिर में हर चीज है ना, मलिर से मोहब्बत थी में उसको। मलिर में हर चीज है, जो उनको चाहिए वो चीज मलिर में आज भी है वो, आज भी वो सब चीजें हैं उनके पास, सब चीजें हैं। और आज सपोर्ट का- किसकी है? सियासी सपोर्ट होती है ना। सर अभी यहाँ पे सच्ची ऑनेस्टली बताऊं, हमारे मुज़ाफ़ाती एरिया में जहाँ हमारे हल्के हैं, हीरोइन आम है, क्राइम आम है, वहाँ पे कोई पूछने वाला नहीं है, वहाँ पे कंस्ट्रक्शन नहीं हो रही है, ये सारी चीज़ें जो है सर वफाक में आपकी गवर्नमेंट, सिंध में इनकी गवर्नमेंट, IG आप लगाते हैं, वफाक आपका चीफ सेक्रेटरी ला, आप नाकाम गए, ये नाकाम गए, ये नहीं चाहते। सर सियासी पार्टियां इनके पीछे हैं, ये- क्रिमिनल्स के पीछे, ज़ाहिर ड्रग माफिया के पीछे। ज़ाहिर है, यही है। यानी आज अवामी जो मसाइल हैं इसके जिम्मेदार आप हैं, जी। आज जो अवाम भुगत रही है उसके जिम्मेदार आप हैं। पॉलिटिशियन है, बिल्कुल है। सर पॉलिटिशियन जिम्मेदार हैं, पूरी बुराई की जड़ पॉलिटिशियन है। देखिए, जिस इमरान खान के पास जो टीम है, आप उससे अंदाजा लगाए, जो कि 70% वो लोग हैं जो मुशर्रफ के साथ थे, ठीक है, वो लोग क्या इमरान खान को समझाएंगे या ब्रीफ करेंगे कि आप इस मसले पे बात करें। दूसरा, जैसे भाई ने कहा, कोई भी, मैं हूं या भाई हूं, जब तक आवाम की वोट की पर्ची से आप मुंतखब होके नहीं जाओगे, आप शॉर्टकट रास्ते से जाओगे ना, फिर आपका नहीं चलेगा। इस मुल्क के अंदर जिसको भी इक्तदार मिला, वजीर आजम बना, वो अवाम की पर्ची से नहीं बना। मैं समझता हूं कि ये आवाम की वोट क्या की पर्ची- पहली गवर्नमेंट जो उसके बाद देखिए, हमें जब गवर्नमेंट मिला, नून लीग का गवर्नमेंट, जिसको RO का इलेक्शन कहते थे, RO की गवर्नमेंट कहते साबित हो गया। नवाज शरीफ 9 बजे, आप BD का इलेक्शन में काउंसलरी का
جو ووٹ کا پرچی کا حساب ہوتا ہے وہ میرے خیال 10-11 بجے آ جاتا ہے. اس کو پورا پاکستان کا پتہ چلا, بولا مجھے 100% رزلٹ چاہیے. تو اسی طرح اس کو سندھ میں 3 دفعہ آپ کو گورنمنٹ ملی, آپ کو بھی گورنمنٹ دی گئی. دیکھیں سندھ آپ کو جب گورنمنٹ ملتی ہے تو آپ کہتے ہیں ہمیں مینڈیٹ ملا ہے, حقیقی مینڈیٹ ہے. ان کو ملا ہے تو جعلی مینڈیٹ کہتے ہیں. میرا بھائی یہ سب جانتے ہیں, آپ بھی جانتے ہیں, یہ سب جانتے ہیں کہ کس کو حقیقی عوام کے ووٹ کے پرچی سے. یہاں ہمارے سامنے جی ڈی اے کو مضبوط کرنے کی کوشش کیا گیا, مگر سندھ کے وہ پرانے جیالے نئے جتنے بھی تھے, پھر بلاول بھٹو صاحب نے جو 15 دن گرمی میں راتوں کی رات جو محنت کیا, تو وہ سندھ کے لوگوں نے پھر پاکستان اسی محنت کو پنجاب کے اندر کیوں نہیں ووٹ پڑا بلاول صاحب کو, لیاری کے اندر کیوں نہیں ووٹ پڑا. جب زرداری صاحب پریزیڈنٹ بنتے ہیں تو اسٹیبلشمنٹ اچھی بہتر اسٹیبلشمنٹ, جب آپ کو اقتدار نہیں ملتا تو آپ کہتے ہیں کہ ہم اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں. دیکھیں ہمارے خلاف کیوں سازش کیا جا رہا ہے, ہمارا جنگ کس چیز کا ہے. ہم نے صوبوں کو خود مختاری دیا. یہ 18ویں ترمیم ہم نہیں دیتے تو آج ہم جو بولتے وہی ہوتا. آج جنگ 18ویں ترمیم کا ہے کہ ہم نے تمام اختیارات صوبوں کو دیا. یہ کون کر سکتا ہے بغیر پاکستان پیپلز پارٹی کا. اب دیکھیں ظلم, حلیمہ باجی سے پوچھتے ہیں کہ یہ پیسے آپ نے کہاں سے لائے ہیں, وہ بولتے ہیں سلائی مشین سے. دیکھیں باقی صوبوں کو میں نہیں بولتا ہوں, ہمارے سندھ اور بلوچستان میں ہمارے خواتین بیچارہ پچھلے 70 سال سے یہ سلائی مشینوں سے میں سمجھتا ہوں کہ اپنے لیے جھونپڑی بھی نہیں بنا سکے ہیں. یہ کون سا سلائی مشین ہے جس سے زکوٰۃ کے پیسے جو ہے اربوں ڈالر نکلتے ہیں. دیکھیں میں عمران خان کی نیت پہ شک نہیں کرتا ہوں, حقیقت میں آپ کو بتاؤں, مگر اس کی جو ٹیم ہے نا وہ ناہل ٹیم ہے. کل آپ کا گانا گاتے تھے, پرسو مشرف کا ڈھول بجاتے تھے, ترسو کسی کا, آج پھر عمران خان کے ارد گرد جمع ہو گئے. مگر حقیقت میں آپ کو بتاؤں, اگر پاکستان پیپلز پارٹی چاہے, یہ جو فواد چودھری آ کے کراچی میں بولتا ہے کہ بس ابھی فلانی کو کیوں گرفتار نہیں کرتے, زرداری کو گرفتار کیوں نہیں کرتے, مطلب کیا اس کے باتوں کو عمران صاحب سنتا ہے, اہمیت دیتا ہے؟ حقیقت میں آپ کو یہ آپ کے آج لائیو پروگرام میں اس کو دنیا دیکھ رہے پاکستان کا, ہم جمہوریت کے خاطر, پاکستان کے خاطر کہ ہمارا پہلے سے معیشت تباہ ہے, ورنہ ایک ہفتے کی مہمان ہے مرکزی گورنمنٹ, کتنے ممبر ہے اس کے آپ گرا سکتے ہیں؟ میں بولتا ہوں ایک ہفتہ. اور پنجاب وہ تو کہتے ہیں ہم آپ کی گورنمنٹ گرا دیں گے سندھ کے اندر. سر توڑ کوشش کر رہے, چلو 2 ہمارا ایم پی اے تو لے جائے. دیکھیں ہم چاہے نا, حقیقت میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نہیں چاہتے گورنمنٹ نہیں ہم بولتے جمہوریت کا سسٹم چلے اور معیشت پہلے سے پاکستان. آپ جمہوریت کے ساتھ سنسیئر ہیں, بالکل آپ چاہتے ہیں جمہوریت ہو, اگر آپ جمہوریت کے ساتھ سنسیئر ہیں تو پھر آپ گورنمنٹ کو چلنے کیوں نہیں دیتے دیکھیں اسمبلی کے اندر؟ گورنمنٹ صحیح اپنے اس پہ چلے کہ روڈ پہ 2 دفعہ پہلے آپ نے اسی فوجی عدالتوں کو سپورٹ کیا, روتے ہوئے آپ نے ووٹ دیا, آج کہتے ہیں ہم سپورٹ نہیں کرتے. کیا وجہ ہے؟ آپ کا سپریم کورٹ مضبوط ہے, آپ کا چیف جسٹس خود کہتا ہے کہ فوجی عدالتوں کی ضرورت نہیں ہے. جب ہمیں ضرورت تھا ہم نے بالکل ووٹ دیا. انہوں نے یہ نہیں کہا, انہوں نے کہا جو چیف جسٹس صاحب نے پوری دنیا کے اندر اگر سیولین کا ٹرائلز ملٹری کورٹس میں ہوتا ہے تو اس کو اچھا نہیں سمجھا جاتا, حقیقت بھی یہی ہے, صحیح نہیں سمجھا جاتا. کیا پہلے جب آپ اس کو پاس کرا رہے تھے, جب آپ اس کو سپورٹ کر رہے تھے, اس ٹائم صحیح تھا؟ اس ٹائم حالات کس طرح آج کیا, آج بھی حالات ویسے ہی اس سے بہتر ہے. نہیں بہتر ہیں, دہشت گردی آج بھی ہے. دیکھو یہ جو سپاہی کے نا, اس کو تو دیکھیں آپ کے جو ملک دشمن ہے وہ نہیں چاہتے. کرمنل جسٹس سسٹم بھی آپ کا کمزور ہے, دہشت گرد آپ کا بچ جاتا ہے, نکل جاتا ہے. کیا چاہتے ہیں؟ ابھی دیکھیں سودے بازی چاہتے ہیں, کوئی کنسیشن چاہتے ہیں؟ ہم سودے بازی کرتے تو آج ہمارے خلاف. پیپلز پارٹی کو جب اقتدار نہیں ملتا تو وہ سندھ کارڈ استعمال کرتی ہے. سندھ کارڈ کو جو ہے نا بہت ہی حد سے زیادہ کمپرس بن جاتے ہیں. آپ کو کہتے ہیں آپ کو سندھ کو حقوق بھی یاد آتا ہے, آپ کو کراچی بھی یاد, آپ کو گیس بھی یاد آ جاتا ہے, سب چیزیں, پانی بھی یاد آتا ہے, این ایف سی بھی یاد. جب آپ کو مرکز میں اقتدار ہوتا ہے تو آپ کو کچھ بھی یاد نہیں ہوتا. آپ نے دیکھیں کب سندھ کارڈ کا بات کی؟ ہمیشہ آپ نے. ہم تو فیڈریشن کی بات کرتے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ یہاں پہ رہنے والے سب ہم ایک ہی.
भुट्टो को क्यों शहीद किया गया, फांसी दिया गया, शहीद बीबी को क्यों शहीद किया गया? वो फेडरेशन को मजबूत करने के लिए बात करता था, जमहूरियत के लिए बात करता था। खुदारा इस तरह सिस्टम नहीं चलता है जो अभी चल रहा है। आपने सिंध के कौन चला आधा रहा है? से ज्यादा कौन चला रहा है ये आपको सिस्टम? पता है कौन चला रहा है? आज मुल्क के अंदर पार्लियामेंट क्यों कमजोर है, जमहूरियत क्यों कमजोर है? ये थर्ड टेन्योर चल रहा है। पहले नून लीग की गवर्नमेंट, उससे पहले आपकी, आज भी जमहूरी हुकूमत है। वो मेंडल क्यों सिस्टम कमजोर है? जब हम शॉर्टकट रास्तों से आएंगे तो सिस्टम कमजोर होगा। शॉर्ट टर्म यानी कि चोर दरवाजे से आप इक्तदार में आए, तहरीक इंसाफ डायरेक्ट आपको कह रहे हैं कि आपका हकीकी मैंडेट नहीं है, आपको दिया गया है, लाया गया है। इमरान खान को ये पता है। कठपुतली आपको कहते हैं खुद गिर जाएंगे। हाजी साहब, आपकी गवर्नमेंट, इनको गिराने की जरूरत नहीं है। खुद इंकशाफ किया कि मिड टर्म इलेक्शन भी हो सकता है। हाँ, बहुत ही 5 महीने के अंदर गवर्नमेंट कहती है कि कोई मिड टर्म भी हो सकता है, इलेक्शन जल्दी भी हो सकते हैं। ऐसे बातें करने से कुछ नहीं होता। देखेंगे आप 5 साल इमरान खान पूरी हुकूमत करेगा और अच्छी हुकूमत, बेहतर हुकूमत करेगा। अभी ये साल हमारा अच्छा गुजरेगा और देखें मैशत भी अच्छी होगी और काम भी अच्छे होंगे। असल में क्या है, सियासतदान हो गए करप्शन की वजह से सारा बेड़ा गर्क हो गया मुल्क का। अगर करप्शन नहीं होती ना तो आज सियासतदान क्यों झुकते हैं? जो सियासतदान अपोजिशन में वो हो करप्ट, जो आपके साथ हैं। सब सियासतदान का मैंने नाम लिया कि फलाना करप्ट है। सर, आपकी पार्टी इनके दौर में मैंने ये थोड़ी कहा कि भाई पीपल्स पार्टी के सियासतदान करप्ट, सब करप्ट हैं। मैंने सब जो तहरीक इंसाफ में वो भी हैं, जो गुजरा है एमएनए, सब हैं। जो भी सियासतदान है करप्ट हैं। माजरत के साथ एमक्यूएम के बारे में जब वो सिंध में हमारे साथ था, ये एमक्यूएम के बारे में कौन सा अल्फाज इस्तेमाल करता था? इमरान खान केस करने के लिए लंदन गया, आज वो पाक सफा हो गए। जब तक साहब अभी तो दहशतगर्दी छोड़ दिए, टूट गई ना, एमक्यूएम टूट गई, खत्म हो गई, तबाह हो गई है एमक्यूएम। अभी एमक्यूएम में रहा क्या है? अभी देखे ना कुछ कहते हैं मौकिफ क्या था आपका? ये तो कहते हैं हम। अच्छा, आपके टीवी पे इमरान खान खुद बोलता है कि मैं अपना आपको चौकीदार चपरासी भी नहीं रखूं। आज सबसे बड़ा लाडला है सर शेख रशीद का, इमरान खान के अल्फाज है। ठीक है, क्या हो रहा है? आप बलूचिस्तान को देखें, आप सिंध को, आप केपीके का हालात देखें। सिर्फ ये क्या चाहते हैं, देखें रात को बैठ जाते हैं कि किस तरह शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ का गर्दन तोड़े, किस तरह पीपल्स पार्टी को ख़त्म करे। मुल्क के हालात पे, मुल्क के मैशियत पे, बेरोजगारी पे, अमान पे कोई डिस्कशन कह रहे हैं कि दोनों पार्टियां इस मुल्क की जो आज हालत है, सूरत हाल है, जरदारी साहब और नवाज शरीफ जिम्मेदार, आज कर्जों में जो डूबा हुआ है उसके जिम्मेदार भी आप दोनों लीडरान हैं। आप दोनों के देखिए 11 साल जरदारी साहब जेल काटा। किसकी वजह से जेल काटा? 17 साल सर, किस वजह से जेल काटा? झूठे इल्जामात, करप्शन के इल्जामात। जमहूरियत के लिए नहीं, अवाम के लिए नहीं, देखे पार्टी के लिए नहीं। 11 साल के बाद आपने कोई चीज सबूत नहीं करके बाइज्जत बर्री करके इस मुल्क का प्रेसिडेंट बनता है और उसके बाद उसी केसों में फिर उसको घसीटा जा रहा है। ये इंतकामी कार्रवाई है या नहीं है? एक आप बिलावल भुट्टो जरदारी क्या मुल्क का वजीर आजम बना था, इस मुल्क का वफाकी वजीर बना था कि आप उसके भी नाम को जो है ना उसमें डाल देते हैं। बिलावल साहब जो 1 साल का था, उसका शेयर किसी कंपनी में बोलता है बिलावल साहब को उसी में घसीटा जा रहा था। ये तो चीफ जस्टिस ने बोला कि भाई क्यों? फिर उसके बाद 6 साल का बच्चा है और बिलावल साहब ने अपने तकरीर में बोला कि इतना बड़े शातर बच्चा तो फिर मुझे वो देना चाहिए, अवार्ड देना चाहिए। सर ये इंतकामी कार्रवाई है या नहीं है? सर देखें हालात मुल्क के ऐसे हैं, ठीक है। अभी सिंध के जब तक साहब तो सिंध के और बलूचिस्तान के एक ही हालात है। इंटीरियर में क्या हाल है? कोई चीज़ नहीं बनाई। अब किसको मोहर इंजाम देंगे? अब किसको कहेंगे? जब दवाइयाँ नीचे ज़मीन खोद के छुपाई जाती हैं, जब दवाइयों का पता चलता है कि 5 अरब का वो घपला है, उस बंदे को अच्छी पोस्टिंग मिल जाती है। तो इस तरह हुकूमतें ये होता है। इसलिए कहता हूँ कि सियासतदानों को बिल्कुल नीट एंड क्लीन होना चाहिए। नीट एंड क्लीन जब होगा तब बात कर सकेगा किसी भी जगह पे।
اب کیوں نواز شریف کو کہتے ہیں بچڑا ہے فوج کا؟ اس لیے کہ فوج کے زمانے میں 85 میں وہ آیا اور اس کی بات ہمیشہ نا یہ جو کہہ رہے ہیں بھائی صاحب، یہ جو کہہ رہے ہیں اپوزیشن کو دیوار سے لا، صرف ان کے اوپر کیسز بن رہے ہیں، صرف ان کو ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے. عمران خان کی صرف یہی پالیسی ہے. ہمارے وقت میں ابھی نیا کیس تو کوئی نہیں بنا نا، نئے کیس ابھی انویسٹیگیشن ہو رہی ہیں. سر آپ کے لوگوں کے اوپر کیسز ہیں، ان کے اوپر کوئی کاروائی نہیں ہو رہی؟ ان کے اوپر بھی کاروائی ہوگی. کوئی کیس ختم خان صاحب کیوں نہیں ان کے اوپر کاروائی کر رہے ہیں؟ کیبنٹ سے الگ کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ اچھے لوگ کیوں نہیں لا رہے؟ اگر ایسا ہوتا تو پھر نیب کا چیئرمین یہ نہیں کہتا کہ بھائی پرائم منسٹر بھی کوئی بڑی چیز نہیں ہے. اس نے بیان دیا نا، پرائم منسٹر بھی نیب کے بریک کا ٹائم ہوگا. پھر آپ نے ان کو جواب بھی تو دیا. جواب آپ تو سب دیتے ہیں ایز اے سیاستدان. آپ کہتے ہیں کہ نیب اگر آزاد ادارہ ہے، خود مختار ہے، آپ کو جواب دے نہیں ہے تو آپ اس کو کام کرنے دیں نا. رکاوٹ کیوں ڈال رہے ہیں؟ روک کیوں رہے ہیں؟ کب روک رہے ہیں؟ ڈائریکشن کیوں دے رہے ہیں؟ اثر انداز ہونا ہے سر. کبھی نہیں. آپ گرفتار کریں نہیں کریں آصف زرداری صاحب کو جیل میں ڈالیں. اثر انداز لیاقت. بریک کا ٹائم ہو گیا ہے. بریک کا ٹائم ہے. لیاقت جتوئی کے اوپر آتے ہیں. بریک کا ٹائم ہے. بریک کے بعد ویلکم بیک. حاجی صاحب، اگر یہ لوگ کچھ بھی ہو کیا بھی ہو، میں ان کو ڈیفینڈ نہیں کرتا، باہر پیسہ بھیجتے ہیں تو یہ منی لانڈرنگ کرتے ہیں، چوری کا پیسہ ہوتا ہے، کرپشن کا پیسہ ہوتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے، یہ باہر بھیجتے ہیں. اگر آپ کے لوگ باہر کاروبار کرتے ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ ہمارے لوگ کما کے بزنس کرتے ہیں. اگر آپ کے لوگوں کو پکڑا جاتا تھا وہ کہتے ہیں کہ یہ صحیح لوگ ہیں. اگر آف شور کمپنی تھی تو آپ کے لوگوں کو بھی تھی، جہانگیر ترین صاحب کی بھی تھی، عمران خان کی بھی نیازی سروسز لمیٹڈ تھی. یہ کریں تو حرام، آپ کریں تو حلال. ہم نے تو کہا ہوا ہے جو بھی کرتا ہے اس کو آپ منظر عام پہ لاؤ. منظر عام پہ آتے ہیں. چیف جسٹس نے سب کا نوٹس لیا، اس کا بھی لینا چاہیے نا. کون سا چیف جسٹس کو کسی نے روکا تھا؟ ثاقب نثار کو کسی نے روکا تو نہیں تھا نا. اگر عمران خان، اگر اس کی ہمشیرہ، اگر دوسرے لوگ نے کچھ کیا تھا تو اس پہ ایکشن لینا چاہیے تھا اس وقت ہی. آپ کہتے ہیں کہ ادارے آزاد ہیں، ایکشن لیں. لینا چاہیے، چاہے کوئی بھی ہو لینا چاہیے. ادارے تو آزاد ہیں. عمران خان کو بلاتے ہیں تو آپ ناراض ہو جاتے ہیں. کوئی ناراض نہیں. یہ توہین وزیر اعظم کیا آپ کہتے ہیں؟ میں تو نہیں کہہ رہا. نہیں کوئی. یوسف رضا گیلانی ہوتے تھے تو آپ اس کے اوپر تنقید کرتے تھے کہ جانا چاہیے. اس نے خط نہیں لکھا. اس وقت ہم نے تو نہیں کہا، لیکن نواز شریف نے کہا. ہمارے تو اس وقت پی ٹی آئی کا کوئی اتنا وہ تھا بھی نہیں، لیکن یہ احتساب ہونا چاہیے، سب کا ہونا چاہیے. کیوں نہیں ہو رہا؟ سب کا ہو رہا ہے. سلیکٹو کیوں ہو رہا ہے؟ سلیکٹو نہیں ہو رہا ہے، ہو رہا ہے. آپ کو پتا ہے اپوزیشن کے بغیر گورنمنٹ نہیں چلتی. جب تک قانون سازی، کمزور گورنمنٹ، آپ کیوں نہیں آن بورڈ لیتے؟ آپ کو ابھی قانون سازی کرنی ہے، سپورٹ لینی ہے، کچھ بھی کرنا ہے فوجی عدالتوں کے حوالے سے. آپ کیوں نہیں بات کرتے؟ بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں ریلیف دو، یہ کرو وہ کرو. NRO چاہیے ان کو. NRO چاہیے نا. کس نے بات کی آپ سے؟ سب کرتے ہیں. اسی کی تلاش میں. سب کے یہ صرف پریشر اسی لیے ڈال رہا ہے زرداری صاحب. بالکل. نواز شریف جی بات کر رہا ہوں میں. زرداری صاحب نہیں. زرداری صاحب کا مجھے نہیں پتا، جب تک صاحب کو پتا ہو. پیپلز پارٹی جو تنقید کر رہی وہ صحیح کر رہی. نہیں کہیں کہ ہم عوامی سیاست کر رہے ہیں، عوام کی وجہ سے. دیکھیں پیپلز پارٹی ابھی عوام کی سیاست نہیں کر رہی. کس کی سیاست کر رہے ہیں؟ ابھی اپنی سیاست کر رہی ہے. اپنے آپ کو بچانے کے لیے، کرپشن بچانے کے لیے، پیسہ بچانے کے لیے. پیپلز پارٹی جو ہے نا ابھی اللہ اس کو سلامت رکھے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ اگر بلاول صاحب نے کچھ کیا تو ہو سکتا ہے بچ جائے، لیکن اگر بلاول صاحب کو فل پاور نہیں دیا گیا تو پیپلز پارٹی کا مستقبل نہیں ہے. پیپلز پارٹی کا مستقبل نہیں ہے. پیسے بچانے کی سیاست، بلیک میل تبھی کر رہے ہیں، تنقید تبھی کر رہے ہیں اپنے آپ کو بچانے کے لیے. عوامی سیاست آپ لوگ نہیں کر رہے. دیکھیں جب پاکستان پیپلز پارٹی کا بنیاد شہید ذوالفقار علی بھٹو نے رکھا تو آج تک یہی الزامات پاکستان پیپلز پارٹی پہ. وہ تو کہنے آج زرداری لیگ ہے، زرداری کی پارٹی ہے، بھٹو صاحب کی پارٹی نہیں ہے. اگر بلاول صاحب کو کہتے ہیں، بلاول صاحب کو اگر سیاست کرنی ہے تو بھٹو بننا پڑے گا. بھٹو، بلاول صاحب بھٹو شہید، اور شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے نقش قدم پہ چل رہا ہے. وہ بالکل بلاول بھٹو کی شکل میں ہمیں ذوالفقار علی بھٹو ملائے، ہمیں محترمہ بے نظیر بھٹو ملائے. ہمیں کیا لینا دینا ہے NRO سے؟ ہم نے اگر NRO لیتے تو پھر 11 سال زرداری جیل کیوں کاٹتا؟
ہم اگر اپنے کرپشن کو بچانے کی کوشش شارٹ کٹ راستے سے آنے کی کوشش کرتے تو بیوی کو شہید نہیں کرتے، تو پھر ہم کوڑے کیوں کھاتے، ہم جیلوں میں کیوں جاتے؟ آپ کے سامنے ایک ورکر بیٹھا ہوا ہے، 27 کیس سابقہ حکومت نے میرے اوپر کیا۔ دیکھیں، پیپلز پارٹی کو کوئی این آر او کی ضرورت نہیں ہے، پیپلز پارٹی کو یہاں مرنا ہے، یہاں دفن ہونا ہے عوام کے بیچ میں، ٹھیک ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی پہ بہت سے الزامات لگے، اللہ گواہ کہ ہم ملک کی ملک کی مفاد میں اور جمہوریت کے لیے بہت سی چیزوں سے ہم نے درگزر کیا۔ آپ کو یاد ہوگا زرداری صاحب نے اسمبلی کے فلور پہ کہا کہ آپ صحیح چلو، ہم آپ کے ساتھ تھے۔ صحیح سے مراد کیا ہے؟ ٹھیک ہے، مطلب صحیح کیا ہے؟ صحیح زرداری صاحب کے اوپر کیسز، نہیں، اس کو روکا، اس کے دوست جو منی لانڈرنگ کر کے گئے، انور مجید کے اوپر کیس ختم کیے ابھی جائیں۔ اگر دوستوں میں آپ بھی میرا دوست ہوں تو پھر وہ اور دوستی میری میں فرق ہے۔ اچھا، آپ میرے جو دوست ہیں، انور مجید جو دوست ہے، آپ کو خود پتا ہے۔ انور مجید یا میں اگر کوئی غلط کام کرتا ہوں اس کا زرداری صاحب ذمہ دار نہیں ہے، کوئی جب تک کام غلط کرتا ہے اس کا علی مدد ذمہ دار نہیں ہے۔ دیکھیں، آپ دوست جتنے بھی ہمارے جرنلسٹ مختلف ٹی ویوں کو چینلوں پہ رات کو بیٹھے ہم دیکھتے ہیں، کہیں ہر وقت توپوں کا رخ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف، وہ کہتے ہیں ہماری طرف ہے تو ٹھیک ہے؟ نہیں، یہ تو دیکھیں نا، پہلا ان لوگوں کا حکومت ہے، ہم چاہتے ہیں کہ یہ لوگ چلے، پاکستان کو مضبوط کرے، سی پیک کو کامیاب کرے، ہم بھی چاہتے ہیں، آپ بھی چاہتے ہیں، ادارے بھی چاہتے ہیں۔ 40 سال میں آپ نے پاکستان کو مضبوط نہیں کیا، ان سے 5 مہینے میں کہتے ہیں کہ 40 سال میں آپ جنرل اسلم بیگ کا کتاب کو پڑھے، 40 سال میں جو پاکستان پیپلز پارٹی نے ہزاروں کی تعداد میں ورکر، شہید ذوالفقار علی بھٹو، شہید محترمہ بے نظیر بھٹو اور آصف علی زرداری کی جیل نے جو پاکستان کو مضبوط کیا، کسی نے نہیں۔ آج پیپلز پارٹی دیکھیں، محترمہ شہید اس ملک کا وزیر اعظم ہوتے ہوئے جب باہر سے آپ کے ایٹمی پاور کے جو وہ سلیے وہ کس طرح لے آیا، کہاں سے جہاز کس طرح، یہ ہم نے کم کیا۔ ہم نے پاکستان کو آئین دیا، ہم نے آج 22 کروڑ عوام میں بولتا ہوں 80% یہ پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں جو چاہتے ہیں۔ جتک صاحب، آپ کے بھٹو صاحب نے اس ملک کو ایٹمی طاقت دی، آپ کی گورنمنٹ نے زرداری صاحب کے ہوتے ہوئے کراچی سے لے کر کشمیر تک لوگوں کو گٹر کا پانی پلا رہے ہیں، ایک بھی منصوبہ آپ نے نہیں دیا۔ انہوں نے ایٹمی طاقت دی تھی، آپ صاف پانی نہیں دے سکتے، آپ اسکول نہیں دے سکتے، آپ ہاسپیٹلز کے اندر ڈاکٹر ہے تو میڈیسن نہیں ہے، میڈیسن سے تو ڈاکٹر نہیں ہے، آپ نے یہ دیا۔ آج کی پیپلز پارٹی نے جو عوامی پارٹی وہ تھی، نظریاتی پارٹی وہ تھی، نہ آج نظریہ ہے، نہ عوام ہے، نہ ورکر ہے۔ اگر زرداری صاحب، فریال ٹالپور صاحبہ جیل میں جاتے ہیں تو عوام کہاں نکلے گی؟ دیکھیں، میں آپ کو بتاؤں کہ زرداری صاحب کی حکومت میں یا موجودہ پاکستان پیپلز پارٹی کا جو سندھ میں حکومت ہے، آپ دیکھیں کتنے ہاسپیٹل دل کے، لیور کے، میں سمجھتا ہوں کہ 5 سے 6 آپ کے سندھ میں بنے ہیں۔ سر 11 سال، ٹھیک ہے، آپ کے یونٹ، نہیں، ہمیں یہ ہے کارکردگی، نہیں، دیکھو دیکھیں کارکردگی پہ بات کرنا ہے تو ایک اور پروگرام پورا ہم لسٹ لائیں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اس 10 سال میں کتنے ملازمتیں دیے سندھ کے لیے یا پورا پاکستان۔ ایماندارن بتائیں، سندھ کے اندر ابھی جو آپ کو ووٹ پڑا تھا وہ بھٹو فیکٹر کی وجہ سے ملا تھا یا پرفارمنس کے فیکٹر سے، گڈ گورننس کی وجہ سے، دیکھیں کارکردگی کے بنیاد پہ یا بھٹو کے نام پہ، بی بی کے نام پہ؟ ہم بالکل شہید ذوالفقار علی بھٹو کے سر جی، کارکردگی آپ کی کہاں ہے؟ کارکردگی دیکھیں، آپ عدالتوں سے پوچھیں، آپ نیب سے پوچھیں، آپ ایف آئی اے سے پوچھیں، جو بھی بیروکریٹ ہے، جو بھی سابق ایم این اے، ایم پی اے موجودہ، سب کے اوپر کیسز، اربوں کے کیسز، ثبوت کی درے بتا دیں۔ جب آپ کو گرفتار کرتے ہیں تو آپ کہتے ہیں جمہوریت خطرے میں، نہیں، انتقام ہو رہا ہے۔ حقیقت میں آپ دیکھیں چیئرمین کے خلاف کیس بنانا یہ انتقامی کارروائی نہیں ہے۔ کیوں بنایا سر یہ آپ نے کیس؟ سپریم کورٹ نے اچھا، آپ کو کہا، کس کے کہنے پہ آپ نے بنایا؟ لیاقت جتوئی کا این سی میں نام ہے، ای سی ایل میں، ہاں، اے سی ایل میں
وہ راتوں ہی رات حکم کرتے ہیں، اس کا ACL سے نام نکال کے وہ آؤٹ آف کنٹری چلے جاتا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کا سپریم کورٹ حکم کرتا ہے، 2 دفعہ کیبنٹ بیٹھتا ہے مگر نہیں نکلتا ہے، 3-4 دن کے بعد، پتہ نہیں 5 دن کے بعد جا کر اس کا نام نکالا جاتے ہیں۔ کیوں؟ کیا وجہ ہے؟ یہ انتقام نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ غلط فہمی ہو سکتی ہے، انتقام نہیں ہے، بالکل نہیں۔ کس کی غلط فہمی؟ گورنمنٹ نہیں، نے مطلب عمران خان نے نام ڈالا تھا، 172 لوگوں کا جلدی میں ڈالا گیا تھا، عمران خان نے نہیں اجلت میں ڈالا گیا بھائی تھا، فواد چودھری ڈرانے کے لیے ڈالا گیا تھا۔ ترجمان ہے۔ عمران خان نے نہیں کیا۔ دیکھیں، ایک نیچے سے جو بیوروکریٹ ہیں انہوں نے ایک لسٹ بھیجی کہ یہ چیزیں ہیں جو جعلی اکاؤنٹس کے ہیں، جو جعلی اکاؤنٹس میں ہوئے، تو اس وجہ سے بلاول صاحب کا نام آ گیا، ورنہ عمران خان نہیں چاہتا کہ عمران خان کی گورنمنٹ سانحہ ساہیوال کو کے اوپر اس کو کنٹرول کرنے میں، اس پہ موقف دینے کے لیے صحیح پکچر اس عوام کو، پاکستان کو بتانے کے میں صحیح ثابت نہیں، ملک کیسے چلائیں گے؟ کل آپ دیکھ رہے ہیں، کل آپ وزراء کے بیانات، کل موقف آ جائے رویہ، گا، دیکھیں کل موقف آ جائے گا وزراء کو، جو گورنمنٹ ہے، وزراء کو جو اتنی بڑی گورنمنٹ، وزراء کو جو دیا گیا تھا نیچے بیوروکریٹس نے کہ بھائی یہ چیزیں ہوئی ہیں، پھر وزراء نے محسوس کیا کہ یہ غلط انہوں نے دیا ہمیں انفارمیشن۔ بیوروکریٹ یعنی کہ گورنمنٹ کو غلط دیا، بیوروکریٹ سے۔ دیکھیں پولیس والوں نے 4 دفعہ اپنی اسٹیٹمنٹ بدلی ہے۔ نااہل وزراء ہے جو تحقیق تجدید کے باوجود وہ نہیں کرتے، ایسے اپنے سے ٹھوک دیتے، تو پھر عمران خان کو ان لوگوں کو نکالنا چاہیے اپنی کیبنٹ سے۔ کہہ رہے ہیں کہ ایکشن ہوگا ایکشن ہوگا، بالکل۔ عمران خان بڑی مہربانی آپ کی حاجی صاحب، آپ کی بڑی مہربانی حاجی صاحب، مہربانی سانحہ ساہیوال، ایکشن ہوگا، سزا ملے گی، یا پھر ہم انتظار کریں گے ایک اور واقعے کا، ایک اور سانحے کا۔ اسی طرح پاکستان کے اندر یہ سانحات ہوتے رہیں گے، اور جو ہے نا افسوس در افسوس ہوگا۔ روکے گا کون؟ مینڈیٹ ہے عوام کا، اور احتساب سب کا ہونا چاہیے، ادارے بنانے چاہیے۔ ہم شخصیات کے پیچھے ہیں، پارٹیاں آج عوامی نہیں رہی، جمہوری نہیں رہی، سیاست کرتے ہیں، ہر چیز پہ سیاست، لاشوں پہ سیاست، غریبوں پہ سیاست۔ یہ کیسی گورنمنٹ ہے جو غربت ختم کرنی چاہیے تھی، غریب کو ختم کرنے کے چکر میں۔ اسی کے ساتھ دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔